پہنچے غدیر خم پہ جو نبیوں کے تاجدار اصحاب جو تھے پیچھے کیا ان کا انتظار اور آگے جو تھے بلا لیے واپس وہ جانی سا ختم رسول نے پھر یہ کیا اعلان افتخار میں دے رہا ہوں جو تمہیں حق کا پیام ہے میں دے رہا ہوں جو تجھے حق کا سیو امام ہے فرمان مصطفیٰ تھا کہ دینا علی کا ساتھ من کنتو مولا کہہ کے اٹھایا علی کا من کنتو